بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایزی پیپر آرٹ۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے لیے ایک نیو ویڈیو لے کر آئی ہوں جو کہ بہت ہی امیزنگ ہے۔ اس میں کوائن آرٹ ویڈیو پکچرز ہیں، بہت ہی امیزنگ ہے اور بہت ہی خوبصورت ہے۔ اگر آپ میرے چینل کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کا بٹن ضرور آن کریں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے اور سب سے پہلے آپ ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور لائک ضرور کریں میری ویڈیو کو، اپنے فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ میرے چینل شیئر کریں۔ آپ کو میرے چینل میں پیپر آرٹ، فارمک شیٹ آرٹ، جیوٹ آرٹ اور اس کے علاوہ بہت زیادہ امیزنگ آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے۔ میری ویڈیو کا انٹیک ضرور دیکھ لیجیے گا۔ وال ڈیکوریشن آئیڈیاز ہیں، اس کے علاوہ بہت ہی امیزنگ ڈیکوریشن پیس آئیڈیاز ہیں۔ وہ میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ ویورز۔